बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। मैं साजिद अब्बास मशरी। इस वक्त रात के 2:30 बज रहे हैं और नमाज सुबह का वक्त होने वाला है। मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के घर में मौजूद हूँ और जिस सहन में मैं खड़ा हूँ ये सहन शफा के नाम से मारूफ़ है और ये ऐसा सहन है कि जिस सहन में ज़रिए इमाम रज़ा का जो गुंबद मुतहर है ये पूरा मुकम्मल नज़र आता है और यहाँ से आप लोग ज़ियारत कर सकते हैं। इसके अलावा इस शहर की जो और ख़ुसूसियत है, इसमें सबील तलाई यानी गोल्ड की सबील से कहते हैं और पानी वाकई बहुत ही बाबरकत पानी है। हमारा ये अकीदा है कि पाकिस्तान में जो पाकिस्तान से ज़ायरीन आते हैं वो यहाँ का पानी ले जाते हैं मरीज़ों की शफायाबी के लिए, मरीज़ों की सेहत व सलामती के लिए। और मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के हरम के हर सहन की अपनी एक ख़ुसूसियत है, अपनी एक बरकत है, अपनी एक फ़जीलत है। और इस वक्त जो आप आवाज़ सुन रहे हैं लाउड स्पीकर में, ये आवाज़ मुनाजात अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम है और ये वो मुनाजात हैं कि जो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम मस्जिद कूफा में बैठकर पढ़ा करते थे। और अगर आप लोग जो ज़ायरीन आए हैं उनको पता होगा कि रात के इस वक्त जब 2 का टाइम होता है तो ये मुनाजात हर रोज़ यहाँ पर पढ़े जाते हैं और बहुत ही प्यारी दिलनशीन आवाज़ होती है इन मुनाजात की। और ये वो मुनाजात हैं जो मस्जिद कूफा में अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम अपने खुदावंद से, अपने खालिक से हम कलाम होते थे और मौला अपना एक दर्द दिल बयान फरमाते थे। और इस दर्द दिल को आज मुनाजात अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के नाम से मारूफ़ है। सामने पंजरा शफा है। पंजरा शफा ऐसा पंजरा है जिसे अमूमन पाकिस्तान में या हमारी उर्दू ज़ुबान में शफा वाली जाली कहते हैं। और मैं इस वक्त इस जाली की तरफ, इस पंजरा शफा की तरफ जा रहा हूँ। अब सबके लिए मैं दुआ कर रहा हूँ। मैं तमाम उन मोमिनीन और मोमिनात का आस्ते दिल शुक्रगुज़ार हूँ कि जो मोमिनीन जिन्होंने यूट्यूब पर मेरी वीडियोस को लाइक किया, मेरी वीडियोस पे कमेंट्स किए। मौला आप सबको सलामत रखे और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की बारगाह में, मौला के जवार में सबकी सेहत व सलामती के लिए मैं दुआ हूँ इंशाअल्लाह। जो मरीज़ हैं मेरे मौला सबको सेहत कामिल वाजिला अता हो। जो परेशान हैं मेरे मौला उनकी परेशानियाँ दूर हों। जो तंगदस्त हैं मेरे मौला इस रात का और इस रात के इस पहर का वास्ता उनकी तंगदस्ती को दूर फरमाएँ। इस पंजरा शफा की अज़मत का वास्ता मेरे मौला जो मोमिनीन परेशान हाल हैं, चाहे वो पाकिस्तान में हैं, चाहे वो दुनिया के जिस कोने में भी हैं, उन सब की परेशानी को दूर फरमा मेरे मौला। और हम सबको इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की बार बार ज़ियारत करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। जो मोमिनीन ख्वाहिशमंद हैं, दिलों में आरज़ू है कि वो करबला जाएँ इस बार 40, मेरे मौला उनकी इन आरज़ुओं को पूरा फरमा और उनको बैनुल हरमैन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम देखने की तौफ़ीक़ अता फरमा। अस्सलाम वालेकुम। आप सबके लिए मैं दुआगो हूँ, सब मरीज़ों के लिए
میری انشاءاللہ کل ڈیوٹی ہے حرم میں، اور دوران ڈیوٹی بھی انشاءاللہ ہم دعا کریں گے آپ سب کے لیے، آپ سب کی مشکلات کی حل جابی کے لیے، آپ سب کے حاجات کی قبولیت کے لیے، اور اپنے مرحومین کو ہر وقت یاد رکھیں۔ اگر کچھ نہیں کر سکتے تو ان کے لیے ایک فاتحہ پڑھیں، ان کا آپ کا ایک فاتحہ ان کے لیے بہت بڑا انعام ہے، بہت بڑا ثواب ہے۔ ابھی میں گزر رہا تھا حرم میں، تو ایک پینافلیکس پر ایک حدیث لکھی ہوئی تھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، کہ رسول خدا نے فرمایا کہ مرحوم مومن کے مرنے کے بعد چند چیزیں ایسی ہیں کہ اگر وہ چند کام کر گیا تو اس کے مرنے کے بعد، اس کے جانے کے بعد وہ کام اس کے لیے کار خیر ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے کہ اگر وہ کوئی دینی مدرسہ بنا کر چلا گیا تو جب تک مدرسے کی در و دیوار باقی ہے، پڑھنے والے کا، نماز پڑھنے کا، قرآن پڑھنے کا جو ثواب ہے اس مرحوم کے نام اعمال میں لکھا جائے گا۔ اگر کوئی اس نے قرآن کا مدرسہ بنایا ہے، قرآن کی کوئی ایسی جگہ بنائی جہاں پر بیٹھ کر قرآن پڑھا جائے، تو جب تک وہ قرآن کریم باقی، جب تک وہ گھر باقی رہے گا، اس کے لیے وہ کار خیر اور کار ثواب آتا رہے گا۔ اگر اس مرحوم نے کسی غریب کے لیے گھر بنایا ہو، تو جب تک اس کے گھر کی چھت باقی رہے گی، در و دیوار بلکہ اینٹ باقی رہے گی، اس کا وہ ثواب اس کے نام اعمال میں چلا جائے گا۔ اور اگر اس نے اپنے بچوں کی تربیت اچھی کی ہے اخلاق کے ساتھ، تو جب تک اس کے بچے رہیں گے، کسی سے بولتے رہیں گے، کسی سے دعا سلام کرتے رہیں گے، اس کا ثواب اس کی روح کو پہنچتا رہے گا۔ اگر کسی نے امام حسین علیہ السلام یا اہل بیت علیہ السلام کی راہ میں کوئی بھی چیز دی ہے، اس کا وہ ثواب جاری و ساری رہے گا۔ اور یہ ایک مومن کی نشانیاں ہیں کہ مومن جب بھی مرتا ہے تو کوئی نہ کوئی وراثت چھوڑ کے مرتا ہے۔ تو آپ اپنے مرحومین کو یاد رکھیں، اگر کچھ بھی نہیں تو ان کی اصالِ ثواب کے لیے کوئی صدقہ دیں، اور یہ صدقہ آپ کے لیے بھی بہت بڑا ثواب ہے، اور جس کی خاطر آپ دے رہے ہیں اس کے روح کے لیے اس کے نام اعمال میں وزن کا باعث ہوگا۔ میں امام رضا علیہ السلام کی بارگاہ میں، مولا کے جوار میں، مولا کی بارگاہ میں آپ سب کی قبولیت حاجات کے لیے دعا گو ہوں انشاءاللہ، جو کہ اب صبح کا وقت ہونے والا ہے اور اذان کا وقت ہو رہا ہے۔ میرے مولا آپ کو اس پہر کا واسطہ، اس وقت کا واسطہ، جتنے بھی مومنین پریشان حال ہیں سب کی پریشانیاں دور فرما۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ میں تمام مومنین سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو شیئر کرتے رہیں اس پہ، چونکہ یہ ایسی جگہ کی ویڈیو ہے کہ جس کو دیکھنے کا بار بار ثواب ملتا ہے، امام رضا علیہ السلام کے حرم کا۔ اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، مشہدی ولاگ کو۔ مولا آپ سب کو اجر و ثواب عطا فرمائے، اور مولا آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ میں ہمیشہ دعا کرتا ہوں کہ میرے مولا ہمیں کسی کمینے کا محتاج نہ فرما، ہمیں کسی کمینے کا محتاج نہ فرما۔ میرے مولا ہم تیرے در کے فقیر ہیں، تیرے در کے گداگر ہیں، اپنے در سے ہمیں جدا نہ فرمانا۔ میں سب کے لیے دعا گو ہوں انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ اللہم صلی علی علی ابن موسیٰ رضا الراضی بالقدر والقضاء ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ التماس دعا ساجد عباس مشہدی، مشہدی ولاگ مشہد۔